ومن يزلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا وهادينا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سارے حضرات اپنے لیے ثواب کی نیت سے مرحوم حاجی اورنگزیب صاحب کے اصال ثواب کی نیت سے محبت عقیدت اور بلند آواز سے نماز والا درود پاک پڑھیں اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد والد و والدہ کو تو نعمت سمجھ والد اور والدہ کو تو نعمت سمجھ ان کی خدمت کو اپنی سعادت سمجھ یہ سعادت نہیں ملتی ہر ایک کو یہ سعادت نہیں ملتی ہر ایک کو اس سعادت کو مولا کی رحمت سمجھ ان کو رحمت کے ساتھ ایک نظر دیکھنا ان کو رحمت کے ساتھ ایک نظر دیکھنا حج نفلی کی اس کو عبادت سب جب تلک خود تو اولاد والا نہ ہو جب تلک خود تو اولاد والا نہ ہو آ نہیں سکتی ان کی محبت سمجھ والد و والدہ کو تو نعمت سمجھ ان کی خدمت کو اپنی سعادت سمجھ قابل ذی وقار حضرات علماء کرام انتہائی واجب الاحترام محترم بزرگوں عزیز نوجوانوں آج کی یہ مختصر نشست مختصر سا پروگرام آپ حضرات کے علم میں ہے برادر محترم بھائی محمد عمران صاحب حافظ کامران صاحب محمد کاشف صاحب اللہ ان کی زندگیوں میں برکت عطا فرمائے ان کے والد گرامی حاجی اورنگزیب صاحب دنیا سے رخصت ہوئے اللہ رب العزت ان کی قبر کو جنت کا باغ بنائے اللہ انہیں کروٹ کروٹ راحت نصیب فرمائے اللہ ان کی آخرت کی تمام منازل کو آسان سے آسان حاجی صاحب کے چھوٹے بیٹے بھائی کاشف صاحب مجھے سارا حال دے رہے تھے کس طرح سے انہوں نے اپنی زندگی عرب اور عجم میں گزاری کن کاموں میں گزاری